अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। अच्छा, अभी कुछ दिन पहले मैंने किसी से नमाज़ के लिए कहा, बहुत मोहब्बत से कि आप नमाज़ पढ़ा करें, लेकिन नमाज़ बिल्कुल भी हम लोगों के लिए माफ़ नहीं है। नमाज़ फ़र्ज़ है, हर काम बाद में है, सबसे पहले नमाज है। नमाज को अदा करें। तो उन्होंने सामने से जवाब ये आया कि ये नमाज़ मैं बहुत छुप कर पढ़ती हूँ और जब कहीं जाती हूँ तो मैं नमाज़ नहीं पढ़ती हूँ, क्योंकि ये एक दिखावा होता है। किसी ने मुझसे कहा है कि नमाज़ को छुप कर पढ़ना चाहिए। अच्छा, अगर वही इंसान उनको ये कहते कि आपने नमाज़ हर जगह कहीं पर भी है, आपने नमाज़ अदा करना है, क्योंकि फ़र्ज़ चीज़ के लिए आपके पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं है, आपने हर कहीं नमाज़ को अदा करना है। तो ये मुश्किल हो जाता है ना उनके लिए कि अब ये तो उन्होंने इस चीज़ को फॉलो करना शुरू कर दिया कि नमाज़ को छुप कर पढ़ना है और हर कहीं नमाज़ पढ़ना, ये उनके लिए मुश्किल था। तो उस चीज़ को वो ना मानती, लेकिन उस चीज़ को जो उनको छोटी सी बात, जबकि उसकी गहराई भी उनको नहीं पता, बस उस चीज़ को मान लिया कि नमाज़ को छुप कर पढ़ना है। नमाज इसलिए उन्होंने कहा कि आपने बंद जगह पर, सवाब ज़्यादा और कम का मसला है। देखिए, आप अगर किसी आंगन में पढ़ते हैं, किसी खुली जगह पढ़ते हैं, तो वो नमाज का अजर सवाब थोड़ा कम हो जाता है। फिर उससे ज़्यादा आप अगर किसी कमरे में पढ़ते हैं, उससे ज़्यादा अगर सवाब वहाँ पर है जहाँ बिल्कुल छोटी सी कोठरी हो, आप उस जगह पर नमाज़ पढ़ रहे हैं। जितना औरत छुप कर नमाज़ पढ़ती है उतना उसके लिए अजर सवाब बढ़ जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि अब आप कहीं पर गए हैं तो आप नमाज नहीं पढ़ सकते, सब ये दिखावा हो जाएगा उनके हिसाब से। ये सब का महफिल में अगर इंसान पढ़ रहा है तो उनके हिसाब से ये दिखावा है। अगर वो इंसान महफिल में पढ़ रहा है, महफिल में क्या इंसान हंसी मजाक हो रहा है, हर तरह का माहौल है, खुशियों का माहौल है, उस पर वो सब्र करके अल्लाह के लिए खड़ा होकर अल्लाह की मोहब्बत में पढ़ रहा है, तो ये तो बहुत बड़ा सब्र है कि खुशियों पर सब्र करना। उस वक्त उसने अल्लाह को याद करा है जहाँ पर उस वक्त की, यहाँ पर खुशियों का माहौल है, खुशियों पर सब्र करके उसने अल्लाह के लिए खड़ा हुआ, अल्लाह के लिए नमाज पढ़ रहा है। देखो, गमों में तो अल्लाह को हर कोई याद करता है, लेकिन खुशी में जो अल्लाह को याद रखता है, अल्लाह भी उसके गमों में भी अल्लाह उसको याद रखते हैं। तो ये बहुत बड़ा सब्र है। दिखावा उन्हीं लोगों के लिए लगेगा जो नमाज नहीं पढ़ते हैं, जो ये उनके अंदर एक गिल्ट होता है कि मैं ये काम नहीं कर रहा हूँ, ये काम कर रहा है, नमाज पढ़ रहा है, तो ये दिखावा कर रहा है। लेकिन असल तो उसके लिए, तो उसके दिल में तो अल्लाह की मोहब्बत है, वो हर जगह अल्लाह की नमाज को अदा करेगा। जिसके वो चार लोगों के लिए खुश करने के लिए नमाज नहीं पढ़ेगा कि इनको राज़ी, असल तो उसको अल्लाह को राज़ी करना है कि मुझे अपने अल्लाह को राज़ी करना है, इसलिए वो अल्लाह की मोहब्बत में खड़ा। उसको तो ये जहन में भी नहीं है कि वो लोगों को दिखावा कर रहा है। नमाज दिखावा वो होता है जो इंसान अपने घर में नमाज ना पढ़ता हो और चार लोगों के बीच में वो कि चार लोग नमाज पढ़ रहे हैं, उसको वो गिल्टी फील हो रहा है, चलो हम भी नमाज पढ़ लें कि इनको बुरा ना, इनके आगे हम भी अच्छे हो जाएं, ये भी हमें अच्छा कहें। तो कहते नहीं है कि जो है कि अब ना तो मुझे ये दीन वाले लोग छोड़ें ना दुनिया वाले छोड़ें, बीच का रास्ता, दरमियान का रास्ता पसंद करते हैं इंसान कि ना दुनिया वाले छोड़ें और ना दीन वाले छोड़ें। तो वो लोग ये इस तरह का काम करते हैं कि चलो ये लोग नमाज़ पढ़ रहे हैं, इनके नज़रों में मेरी इज़्ज़त कम ना हो जाए, चलो अब इन लोगों के साथ नमाज़ पढ़ लें, और वैसे तो कोई नमाज की पाबंदी है ही नहीं ज़िंदगी में। तो ये मत कहा करें कि लोगों के बीच में महफिल में अगर कोई नमाज़ पढ़ रहा है तो ये ना सोचे कि ये दिखावा है। अल्लाह ने उसको पसंद किया है अपने आगे खड़े करने लिए। जब अल्लाह किसी को पसंद करता है तभी अल्लाह उसको सजदों की तौफीक अता करता है। किसी की मोहब्बत को ये ना कहें कि ये दिखावा। और उनको जब मैंने बहुत मोहब्बत से समझाया तो उन्होंने, अच्छा, अच्छी बात, आसानी वाली बात सुनना हर किसी को पसंद है। अगर ज़रा सी मेहनत वाली बात है तो हर किसी को लगता है कि अच्छा, ये क्यों आगे से मुझे इस तरह से समझा रही हैं, मैं नमाज़ पढ़ूंगी तो मैं खुद के लिए पढ़ूंगी, ये नमाज़ पढ़ेंगे तो अपने खुद के लिए पढ़ेंगे। तो वो तो बेशक वो बात सही है, लेकिन हमें, अगर हम कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो हमें दूसरों को भी बताना हमारा फ़र्ज़ है। इसकी भी बहुत बड़ी पकड़ है कि आप खुद तो चीज़ें अच्छी कर रहे हो लेकिन दूसरों को नहीं बता रहे हो। इस पर एक हदीस भी है कि एक शहर ऐसा था जहाँ पर वहाँ पर इस तरह के लोग हर गुनाह करने लगे, हर गुनाह में मुब्तला हो गए इंसान। और वहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म हो गया, फरिश्तों से कहा कि इस बस्ती में आग लगा दो।
تو فرشتوں نے کہا یا اللہ یہاں پر آپ کا ایک بہت عبادت گزار بندہ ہے جو ہر وقت آپ کو یاد کرتا ہے، ہر وقت آپ کا ذکر کرتا ہے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ سب سے پہلے اسی کے گھر سے آگ لگانا شروع کرو، کیونکہ وہ خود تو اچھے کام کرتا ہے لیکن دوسروں کو نہیں بتاتا ہے. تو اس کی بھی بہت بڑی پکڑ ہے. اگر ہم یہ سوچیں کہ آگے سے ہمیں یہ جواب سننے کو ملے گا کہ ہم خود کریں گے اپنے لیے اور آپ کرتے ہو تو اپنے لیے، تو یہ آپ اگر اللہ کے راستے میں کسی کو سمجھا رہے ہو اور اس پر آپ کی دل آزاری ہو رہی ہے تو اس پر بھی بہت بڑا اجر ہے آپ کے لیے. کیونکہ ہمیں دنیا کو راضی نہیں، ہمیں سب سے پہلے اللہ کو راضی کرنا ہے، پھر اس کے بعد دنیا کو راضی کرنا ہے. سب سے پہلے ہمیں اللہ کو راضی کرنا ہے، اپنے اللہ کے دل میں اپنے لیے محبت ڈالنی ہے. ویسے تو اللہ تو سبھی ہر بندے سے محبت کرتا ہے، بلکہ ہمیں تو اپنے دل میں اللہ کی محبت پیدا کرنی ہے. ہم کیسے عاشق رسول، ہم کہتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں، جبکہ اللہ کے نبی نے سب سے زیادہ نماز کو پسندیدہ فرمایا کہ میری آخری وقت میں صحابہ سے کہ الصلاۃ، یعنی کہ میری نماز آخری وقت تک. صرف نماز اس وقت انسان کے لیے معاف ہے جب وہ انسان بے ہوش ہے، بے ہوشی میں انسان کے لیے جو ہے نماز معاف ہے. اور ایک جو دیوانہ انسان ہے جس کی عقل شعور ہی نہیں نا، اس کے لیے نماز معاف ہے کہ وہ اس کو خود کا ہی ہوش نہیں ہے تو وہ نماز کا کیا پابند ہوگا، اس کو اپنا ہی ہوش نہیں ہے. یعنی کہ ایک دیوانہ انسان اور جو بے ہوش ہو گیا ہو انسان، ورنہ ہر انسان ایک بیمار ہے اس کے اوپر بھی نماز فرض ہے. جو وضو نہیں بنا سکتا تو وہ مٹی سے وضو بنا کر نماز پڑھے. نماز کسی کے لیے بھی معاف نہیں. آپ کس طرح سے صحابہ اور انبیاء اولیاء کس طرح سے مشکلوں سے گزرے. حضرت ایوب علیہ السلام اتنی بیماری کی ہر بیماری ان کی آزمائش میں ہر بیماری سے وہ گزرے. ایک اپنی شہادت کی انگلی سے وہ نماز پڑھتے تھے. جسم کا ہر حصہ ان کو اتنی تکلیف دیتا تھا جس سے کہ ان کا نام ہی ہو گیا صبری ایوب. اتنا انہوں نے صبر کیا ہر چیز پر، اپنی بیماری پر، ہر چیز پر، اپنی اولاد پر، اپنے مال پر، اپنی بیماری پر. اس وقت بھی اللہ سے گلہ نہیں کیا، ہر چیز پر صبر کیا اور نماز نہ چھوڑی. نماز جو انسان آزمائش میں ہو، مشکلوں میں ہو، پریشانیوں میں ہو اور وہ نماز پڑھتا رہے، یعنی کہ وہ اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے، اللہ وہ آزمائش اس کے لیے رحمت بن جاتی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. کس طرح سے اللہ رب العزت نے ایوب علیہ السلام کو پھر صحت مند بنا دیا، ہر چیز نیا، گوشت نیا، پھر سے انہیں اتنا ہی جوان، اس سے بھی اچھا جیسے پہلے تھے اس سے بھی بہترین ان کو بنا دیا اللہ رب العزت نے. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول، ہم کیسے عاشق رسول ہیں؟ ہم تو نماز پڑھنے والے بھی نہیں ہیں، ہم ایسے سنتوں پر بھی چلنے والے نہیں ہیں. عاشق رسول تو وہ ہے جو بس سنے کہ ہاں یہ سنت ہے اس پر چلنا شروع کر دے، وہ ہے عاشق رسول. جو ایک چھوٹی سنت سے کو بھی اپنی زندگی میں فالو کرے. یہ نہ سوچے کہ یہ تو چھوٹی سی سنت ہے، یہ سوچو کہ کس بڑے نے فرمائی ہے اس سنت کو. چاہے وہ سیدھے ہاتھ سے کھانا کھانے کی سنت ہو، یا جوتوں کو اپنے جھاڑ کر پہننے کی سنت ہو، سیدھے پیر سے پہننے کی. اچھا دیکھیے، جوتوں کو جھاڑ کر یہ ایک سنت ہے. کیوں سنت ہے؟ کیونکہ اگر کیڑا مکوڑا اس جوتے کے اندر ہوگا اور ہم بنا جھاڑے اس کو پہن لیں گے تو نقصان کس کا ہے؟ بندے کا ہی نقصان ہے نا. کپڑوں کو 3 بار جھاڑ کر پہننا ہے، سنت ہے. کیوں سنت ہے؟ کیونکہ کپڑوں میں کوئی کیڑا مکوڑا ہو آپ کو نقصان نہ دے. پانی آپ کو بیٹھ کر پینا، اپنا سر ڈھانک کر پینا ہے، روشنی میں پینا ہے، جس سے کہ آپ کو دکھے کہ پانی میں کچھ گیا نہ ہو، آپ اس پانی کو پی لیں اور پھر اللہ نہ کرے بیمار ہو جائیں. تو ہر ایک چھوٹی سے چھوٹی سنت ہمارے لیے فائدے مند ہے. اور بہت سی سنتیں اب جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھانے کی سنت،
وہ ہمارے جسم کو جو خراب چیزیں ہوتی ہیں وہ اس میں سے پھر ہمارے جسم کو بیمار نہیں کرتی ہیں. آپ ایک چنا بھی کھا رہے ہیں تو اس پر بھی آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھائیں، جس سے کہ وہ چنا بھی آپ کے لیے رحمت بن جائے، آپ کے جسم کے لیے رحمت بن جائے، آپ کے جسم کو وہ جو بھی خراب اعضاء ہو اس کو وہ صحیح کر دے. اس لیے چھوٹی سے چھوٹی سنت کو آپ نے اپنی زندگی میں اس طرح سے اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے کہ کس بڑے نے ہمیں فرمائی ہے، وہ ہمارے آئیڈیل ہیں، ہمیں ان کو فالو کرنا ہے اپنی زندگی میں ہر چیز کو. پھر دیکھیے زندگی کتنی بہتر سے بھی بہترین ہو جائے گی انشاءاللہ. ہم آج سنتوں سے دور ہیں، اس لیے رحمتوں سے بھی دور ہیں. جب ہم اپنے زندگی میں سنتوں کو شامل کریں گے انشاءاللہ ہماری زندگیوں میں رحمتیں نازل ہو جائیں گی، اللہ کی رحمتیں نازل ہو جائیں گی. اور جو کچھ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتاتے ہیں، صحابہ کو جو کچھ بھی صحابہ کو بتایا ہم آج پڑھتے ہیں سنتے ہیں، وہ سب ساری کی ساری سنتیں اللہ رب العزت کے حکم سے ہی ہم سب کو بتایا، ہمارے فائدے کے لیے ہر ایک سنت. جس سے کہ اللہ رب العزت نہیں چاہتے کہ میرا بندہ دنیا میں تکلیفیں اٹھائے، اس لیے ہمیں ہر سنت کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے، یہ سوچ کر کہ یہ سنت کو اگر ہم اپنی زندگی میں شامل کریں گے تو میری زندگی بہترین سے بھی بہترین ہو جائے گی انشاءاللہ. اور موت تو برحق ہے، ہر انسان کو آنا ہے، موت سے کوئی نہیں بھاگ سکتا. لیکن ہاں اپنی زندگی کو ہم آسان تو کر سکتے ہیں ان سنتوں کو اپنی زندگی میں شامل کر کے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. جب تک اس دنیا میں ہے اپنی زندگی کو آسان کریں، تبھی ہم عاشق رسول ہوں گے. نمازیں پڑھیں تبھی ہم عاشق، ہم کہہ سکیں، ہم فخر سے کہہ سکیں کہ ہم عاشق رسول ہیں. تو چاہتے ہیں فی الحال تو آپ سے اجازت. تو اپنے آس پاس رکھیں خیال، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور ایک دوسرے کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. جزاک اللہ خیر.